آج سورہ بقرہ کے پہلے رکوع کی آیات کا ختم ہو گیا انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز حضرات، یہ سورت بدلی ہے اور قرآن کریم کی قدیم ترین سورت. ہم سورہ فاتحہ میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ سے ہماری درخواست کی کہ اہدنا صراط المستقیم، اے پروردگار ہمیں صراط المستقیم کی ہدایت فرما. تو اس کے بعد ہم نے آمین، کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول فرما کی درخواست بھی کی. تو اس درخواست کے جواب میں یہ پورا قرآن کریم نازل فرمایا گیا، تاکہ اگر آپ حقیقی معنی میں ہدایت کے طالب ہیں، صراط المستقیم پر چلنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے راستے سے بچنا چاہتے ہیں جو جن پر غضب ہوا ہے اور جو راہ راست سے بھٹکے ہوئے ہیں، تو پھر یہ کتاب ہی آپ کی دعاؤں کا جواب ہے اور آپ کی درخواست کی قبولیت کا ثبوت ہے. اس میں پہلا جو لفظ ہے وہ تین حروف سے بنا ہے، الف لام میم. یہ چونکہ یہاں سے قرآن کریم کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے، تو پہلے مرحلے پہ ایسے تین حرف ارشاد فرمائے گئے جن کے معنی آج تک کسی کو معلوم نہیں، اور بہت سے معنی کے علاوہ اس کا ایک مفہوم یہ ہے کہ پہلے قدم پہ آپ سرنڈر کریں. بہت سی چیزیں آپ نہیں سمجھتے، نہ سمجھ سکتے. آپ کو ایک اعتقاد رکھنا پڑے گا کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ میری سمجھ سے بالاتر ہیں. یہ الفاظ میننگ لیس نہیں، یہ الفاظ الگ الگ پڑھے جاتے ہیں. علم اس کو نہیں کہتے، بلکہ الف الگ حرف ہے، لام اور میم الگ الگ، اس لیے ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں، کہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے، قطع کر کے، جز ان جز ان کر کے اس کو ہم پڑھتے ہیں. یہ بہت میننگ فل الفاظ ہیں، لیکن ان الفاظ کا جو مفہوم ہے وہ ہمیں نہیں معلوم. یہ وہ اسرار و رموز ہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کے درمیان ہیں، اور چونکہ اللہ کے رسول نے اس کی تشریح نہیں فرمائی ہے، اس لیے بالاتفاق علماء کرام کہتے رہتے کہ اللہ عالم بمرادی بذالک، اللہ ہی ان الفاظ کا حقیقی مفہوم جانتا ہے، ہم نہیں جانتے. تو پہلے قدم پہ گویا ہم اللہ کو ریفر کرتے ہیں کہ جو الفاظ ہیں ان الفاظ کی نوعیت کیا ہے وہ ہم نہیں جانتے. یہ الفاظ ایبریویشنز ہیں، یہ ہم نہیں جانتے. یہ ایک اسلوبی بیان، ایک لٹرلی سٹائل کا خاصہ ہے، یہ ہم نہیں جانتے. ان میں سے کوئی چیز ہمیں کسی کو کلیئر نہیں، اگرچہ کوشش کی ہے کہ اس کو ڈیکوڈ کر لیا جائے. اور کسی نے کہا کہ جی اول لازم مومن کے لیے، ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، اول لازم مومن کے لیے ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے.
کسی نے کہا اللہ عالم بمراد بذلک، کہ اللہ اس کے اصل مراد کو بہترین جانتا ہے. لیکن بہرحال ان الفاظ کا یہ فائدہ ہے کہ پڑھنے سے اس کا ثواب ملتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دے کے فرمایا کہ ہر حرف پہ اجر ملتا ہے بس بس نیکیوں کا، اور مثال میں یہ لفظ ارشاد فرمایا کہ الف لام میم میں 30 نیکیاں ملتی ہیں اور 10 گنا کر کے 300 بن جاتی ہیں. تو مفسرین لکھتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت کے لیے اگر یہ بہت زیادہ مستحسن ہے، مطلوب ہے، درکار ہے کہ آدمی اس کا مفہوم بھی سمجھ لے، لیکن چونکہ یہ عام کتابوں سے مختلف کتاب ہے اس لیے اس کے صرف الفاظ کی تلاوت بھی باعث اجر ثواب ہے، اس لیے کہ حضور نے مثال اس لفظ کی دی ہے جس کا معنی کسی کو نہیں آتا. آگے پھر بات شروع ہو جاتی ہے ارشاد کے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. ذالک الکتاب عام ترجمہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، لیکن حقیقت میں ذالک کے معنی یہ نہیں ہے، ذالک کے معنی وہ، دس اور دیٹ، اس کے لیے آتا ہے حاضر. تو اگر حاضر کتاب ہوتا تو اس کا مطلب تھا یہ کتاب، لیکن فرمایا ذالک الکتاب وہ کتاب. اب اس کا مفہوم بیان کرنے میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ جو ذالک کا لفظ ہے یہ اصل میں اس اصل نسخے کی طرف اشارہ ہے جو لوح محفوظ میں موجود ہے، کہ وہ جو کتاب ہے لوح محفوظ میں مندرج ہے وہ کتاب ایسی ہے کہ لا ریب فیہ، اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن چونکہ یہ کتاب اس کی ڈپلیکیشن ہے، اللہ کی طرف سے نازل ہوتی رہی ہے اور لکھوائی جاتی رہی، تو اس لیے اس کا عام ترجمہ پھر ہم ذالک کا یہ کہتے تھے یہ کتاب، کیونکہ یہ ڈٹو کاپی ہے لوح محفوظ والی کاپی جو اللہ کے علم سے الجادری سے لوح محفوظ پر منتقل ہوئی. الکتاب لکھی ہوئی چیز کو کہتے ہیں، اور چونکہ یہ کتابی شکل میں پورا قرآن کریم مضبط ہوا تو پوری کتاب ہو رہا ہے، اگرچہ اس موقع پہ پوری کتاب نازل ابھی نہیں ہوئی. کتاب کی تکمیل تو سورہ مائدہ کی آخری آیت سے ایک آیت سے ہوئی جو آخر بنا دیتی ہے، اس موقع پہ یہ کتاب انکمپلیٹ، لیکن چونکہ نازل ہو رہی تھی اور اللہ کے علم حاضری بھی تھی کہ یہ مکمل کتاب بننے والی ہے، شکل اختیار کرنے والی ہے، تو اس لیے اس کو ذالک الکتاب کہا، تاکہ بالکل فرسٹ انسٹنس میں معلوم ہو کہ یہ ایک مکمل کتاب آنے والی ہے. اس وقت تک صرف کچھ اجزاء آ چکے تھے، کچھ 17 سورتیں آئی تھی، 18-19 کے لگ بھگ مزید اور ادھر کی آیات، مکمل کتاب ابھی نہیں تھی. تو بہرحال یہ کتاب ایسی ہے کہ لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں. لا ریب کے معنی ہے کہ ایبسولوٹلی نو ڈاؤٹ، کسی قسم کا کوئی شک نہیں. شک اس میں بھی نہیں ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، اس میں نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اللہ ہی نے اس کو اتارا ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے جو مضامین ہیں اور اس کے کتاب کی جو کانٹینٹس ہے وہ ہر قسم کے شک و شبہ سے بالا ہے. یہ الگ بات ہے کہ کسی جگہ کوئی ڈاؤٹ کریٹ کرنا چاہے، کہیں اعتراض کرنا چاہے، کہیں شبہ وارد کرنا چاہے، تو کسی کے شبہ یا کسی کے اعتراض یا کسی کی طرف سے کچھ الزامات اس کتاب کے غیر مشکوک ہونے میں کوئی رکھنا نہیں ڈال سکتا. اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو اگر ایک اندھا سورج کا منکر ہو تو یہ نہیں کہا جاتا کہ اس اندھے کی بات صحیح ہے، کیونکہ اس کو سورج نظر نہیں آ رہا. تو کتاب میں دونوں باتیں ہیں کہ اللہ کی طرف سے شک و شبہ کے بغیر نازل ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں ہے، اللہ کا کلام ہے، اور اس میں بھی کوئی شبہ نہیں ہے کہ الحمد سے لے کر والناس تک اس کے جو مضامین ہیں، جس کے جو کانٹینٹس ہیں، وہ ہر قسم کے شک و شبہ سے پالا کرے. اس میں باطل کی آمیزش نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ اس کو ہم محفوظ بنائیں گے، اور یہ ایسی کتاب ہے کہ اس میں باطل کا گزر نہیں ہو سکے. تو ذالک الکتاب وہ لا ریب فیہ، ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے ان پرہیزگاروں کے لیے، الذین، ان پرہیزگاروں کے لیے، یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں،
ويقيمون الصلاه